ويجتمع مع العالميتك عمر وزفر ومع الوصفك ثلاث ومثلث واخر وجمع. اچھا بھائی اسباب منع صرف ہم پڑھ رہے تھے، آپ نے پڑھا اسباب منع صرف نو ہیں بھائی، اور ان نو میں سے اب ہر ایک کی تفصیل بیان کرنے لگے مصنف، تو سب سے پہلے عدل کو ذکر کیا، اور آپ نے پڑھا کہ عدل وہ صیغے کا بدلنا ہے، لفظ کا بدلنا ہے صیغہ اصلیہ سے ایک دوسرے صیغے کی طرف، یعنی ایک نئی صورت اختیار کر لینا. صیغہ اصلیہ سے مراد ہے وہ صیغہ جس کا قانون تقاضا کر رہا ہو، قانون کے مطابق یہ صورت ہونی چاہیے تھی لیکن اس سے نکل کر اس نے ایک نئی صورت اختیار کر لی. اور پھر یہ دو قسم پر ہے، ایک عدل تحقیقی اور ایک عدل تقدیری. عدل تحقیقی جس کی ہمارے پاس دلیل موجود ہو، اور عدل تقدیری جس کی ہمارے پاس دلیل موجود نہ ہو. نحویوں نے اپنے ضابطے کو بچانے کے لیے بعض لفظوں میں یہ عدل فرض کر لیا، کیونکہ ضابطہ یہ تھا کہ غیر منصرف وہ ہوگا جس میں دو سبب منع صرف کے ہوں، یا ایک ایسا سبب ہو جو قائم مقام ہو دو کے. تو بعض عربی لفظوں میں صرف ایک ہی سبب مل رہا تھا، تو وہ مجبور ہو گئے کہ اس میں دوسرا سبب ہونا چاہیے، کیونکہ باقی سارے لفظ ضابطے پہ پورے آ رہے تھے، چند لفظ تھے وہ پورے نہیں اتر رہے تھے، تو اس لیے انہوں نے اس میں کیا فرض کر لیا، عدل کو فرض کر لیا. تو یہ کیا ہوا، عدل تقدیری، اور اس میں دلیل کوئی نہیں بھائی، دلیل کوئی نہیں. تو جیسے مثلا بھائی عمر ہے، عمر، اب عمر کے اندر نحویوں نے غور کیا کہ اس میں دو سبب کیا ہیں منع صرف کے، بہت غور کیا لیکن ایک ہی سبب تھا، علمیت، یہ علم ہے، نام ہے، لیکن ایک سبب کی وجہ سے تو کوئی غیر منصرف لفظ نہیں بنتا، بلکہ اس کے لیے تو کتنے سبب چاہیے، دو چاہیے. دوسرا بہت تلاش کیا، بہت کوشش کی، لیکن دوسرا سبب اس میں نہ اس کے اندر تانیث ہے، نہ اس کے اندر وصفیت ہے وغیرہ، نہ الف نون زائدہ تان ہے، دیکھو عمر کے اندر تانیث بھی نہیں اور وصفیت بھی نہیں اور الف نون زائدہ تان وغیرہ، سارے سببوں کو کوشش کر لی کہ دیکھ لیا کہ اس میں ہے یا نہیں، لیکن اس میں ایک ہی عالمیت کے علاوہ اور کوئی سبب ہی نہیں ہے. تو نحویوں کا ضابطہ ٹوٹ رہا تھا، تو مجبور ہوئے اور انہوں نے کیا کہا، اس کے اندر کون دوسرا سبب کیا ہے، عادل ہے، بس عادل کو اس میں مان لیا. دلیل کیا، دلیل کوئی نہیں، تو معلوم ہوا اس میں عدل تقدیری ہے، عدل تقدیری، کیونکہ دلیل کوئی نہیں، بس اپنے قانون کو بچانے کے لیے مان لیا. اور کہا کہ عمر اصل میں تھا عامرن، عامرن، اور پھر اس سے دیکھو عامرن فاعلن، اس میں فائل کا وزن ہے، ضابطے کے مطابق ہے، اور پھر اس عامرن سے ایک نیا وزن کیا بنا لیا عربوں نے، عمر. تو یہ دیکھو یہ معدول ہوا، اس سے پھر آ گیا، پہلے عدل ہوا یہاں پر، پہلے ایک وزن تھا پھر ایک نیا وزن اس کو دے دیا، تو عامرن، تو عمر کس سے بنا ہے، عامرن سے. اور دلیل کیا ہے، دلیل کوئی بھی نہیں، بس اس میں عدل کو مان لیا کہ یہ اصل میں کیا تھا، عامرن تھا، دلیل کوئی نہیں. اسی طرح زفر بھائی، زفر یہ بھی نام ہے، اس میں بھی غور کیا کہ دوسرا سبب کیا ہے، دوسرا، ایک تو عالمیت، دوسرا سبب مل نہیں رہا تھا، تو مجبور ہو کر کہا کہ یہ اصل میں ظافرن تھا، اور پھر عدل ہوا اور کیا بن گیا، زفر بن گیا. دیکھو نیا وزن، اب دیکھیے غیر منصرف وہ ہوگا جس میں کوئی ایک سبب دو کے قائم مقام ہو، یا دو سبب پائے جائیں. جب دو سبب پائے گئے، معلوم ہوا ایک کے ساتھ دوسرا جمع ہوا، ایک سبب کے ساتھ دوسرا جمع ہوا، تو یہ عدل کس کس کے ساتھ جمع ہو سکتا ہے، اب وہ بیان کرنے لگے ہیں. ایک سبب تو عدل ہوگا، دوسرا بھی چاہیے یا نہیں، صرف عدل کی وجہ سے تو غیر منصرف نہیں بنے گا کلمہ، تو وہ بتلانے لگے ہیں، کہتے ہیں ویجتمع مع العالمیت، یہ عدل عالمیت کے ساتھ جمع ہو سکتا ہے، جمع ہو جاتا ہے، جیسے عمر کا عمرہ و زفرہ، جیسے عمر اور زفر، ان میں دیکھو ایک سبب عالمیت ہے دونوں میں، اور دوسرا سبب عدل ہے، تو دو سبب آئے، اس لیے یہ غیر منصرف ہیں، اور غیر منصرف پر کسرہ بھی نہیں آتا اور تنوین بھی نہیں،
تو کاف جارہ عمر پر داخل ہے تو کا عمرین یوں نہیں پڑھنا، اگرچہ کاف جارہ داخل ہے بلکہ کیا پڑھیں گے کا عمرا، اور تنوین بھی نہیں اور کسرہ بھی نہیں. اب اگر آپ سے کوئی پوچھے عمرا یہ مجرور یہ منصوب کیوں ہے، آپ کیا کہیں گے؟ ہاں یہ منصوب نہیں ہے، یہ مجرور ہے. پھر وہ اگر کہے کہ اس پر آپ زبر کیوں پڑھ رہے ہیں، نصب کیوں پڑھ رہے ہیں، آپ کہیں نصب نہیں ہے یہ جر ہے. ہاں اس کا جر آتا ہی کس صورت میں ہے؟ فتحہ کی صورت میں آتا ہے. تو کہتے ہیں وَيَجْتَمِعُ مَعَ الْعَلَمِيَّتِ، اور عدل جو ہے یہ جمع ہو جاتا ہے عالمیت کے ساتھ، کا عمر و ظفر، جیسے عمر اور ظفر، وَمَعَ الْوَصْفِ، اور یہ وصف کے ساتھ بھی جمع ہو جاتا ہے، وصف کے ساتھ بھی. ایک سبب بعض لفظوں میں ایک سبب عدل ہوگا، دوسرا کیا ہوگا؟ وصف صفت ہوگی. کا ثلاثہ و مثلثہ، جیسے ثلاثہ اور مثلثہ، و اخرا و جمعہ، اور اخر اور جمعہ. بھائی یاد رکھیے عمر اور ظفر ان دونوں میں عدل تقدیری ہے کیونکہ ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں، لیکن آگے جو ثلاثہ آیا اور مثلثہ آیا اور اخر آیا اور جمعہ آیا، ان سب میں عدل تحقیقی ہے، یعنی ہمارے پاس دلیل بھی موجود ہے، دلیل بھی موجود ہے. یاد رکھیے ثلاثہ کا معنی ہے تین تین، دو دفعہ کہنا ہے تین تین. ثلاثہ کا کیا معنی؟ تین تین. ہاں ایک دفعہ تین نہیں بولنا، دو دفعہ بولنا. ثلاثہ کا معنی ہے تین تین. اسی طرح مثلثہ کا معنی بھی ہے تین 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 تین، اور یہ ایک سے لے کر دس تک اسی طرح بولا جاتا ہے، اسی طرح استعمال ہوتا ہے. احادو، سنایو، ثلاثو، رباعو، خماسو، سداسو، سباعو، سمانو، تساعو اور عشارو. اور معنی بھی اسی طرح دو دو مرتبہ کریں گے. احادو معنی ایک ایک، سنایو دو دو، ثلاثو تین تین، رباعو چار چار، خماسو پانچ پانچ، سداسو چھ چھ، سباعو سات سات، سمانو آٹھ آٹھ، تساعو نو نو، اور عشارو دس دس. بھائی اسی طرح یہ مثلثہ بھی ہے، مثلثہ کا معنی تین تین، اور یہ بھی اسی طرح ایک سے لے کر دس تک اسی طرح استعمال ہوتے ہیں. جیسے موحدو ایک ایک، موحدو ایک ایک، مسنا دو دو، موحدو اور مسنا. مسنا اصل میں کیا تھا؟ مسنایو، یا متحرک ما قبل نون پر فتحہ، اور یا متحرک ما قبل فتحہ اس کو کس سے بدلتے ہیں؟ الف سے، تو اس لیے مسنا ہو گیا. تو مسنا کا کیا معنی؟ دو دو. اور مثلثو تین تین، مربعو چار چار، مخمسو پانچ پانچ، مسدسو چھ چھ، مسبعو سات سات، مسمنو آٹھ آٹھ، اور متسعو نو نو، اور معشرو دس دس. بھائی اور یہ تقسیم وغیرہ کے موقع پر اس طرح یہ لفظ استعمال ہوتے ہیں. مثلا میں آپ سے مثلا کہتا ہوں، اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، وہ سب میرے پاس دو دو کر کے آئے، دو دو کر کے آئے. دیکھا دو دو دفعہ بول رہا ہوں یا نہیں؟ ہاں. یا مثلا میں کہتا ہوں یہ پیسے طلبا میں تقسیم کر دو، دو دو روپے ہر طالب علم کو دے دو، بولتے ہیں یا نہیں؟ اسی طرح استعمال کرتے ہیں. تو یہ تقسیم وغیرہ کے موقع پر اس طرح استعمال ہوتا ہے. تو ان دونوں میں عدل ہوا ہے، ثلاثہ میں بھی اور مثلثہ میں بھی. مثلثہ میں بھی ثلاثہ میں عدل ہوا ہے اور مثلثہ میں. دلیل کیا؟ دلیل یہ، دلیل سنو بھائی، دلیل یہ کہ ثلاثہ ایک لفظ ہے، اور جب لفظ ایک ہو تو معنی بھی ایک ہوتا ہے. جب لفظ ایک ہو تو معنی بھی ایک ہوتا ہے. ثلاثۃن، ثلاثۃن کا کیا معنی؟ تین. اربعہ کا کیا معنی؟ چار. خمسہ کا کیا معنی؟ پانچ. تو دیکھو ثلاثہ ایک لفظ تو معنی بھی ایک، تین.
اربعہ ایک لفظ تو معنی بھی ایک, یعنی چار, ایک ہی معنی یا دو تین معنی ہیں؟ ایک ہے جی, ایک ہے. تو لہذا ثلاثہ لفظ ایک ہے اور معنی ہے دو, کیونکہ آپ اس کا معنی کیا کرتے ہیں ثلاثہ کا؟ تین تین, دیکھو دو دفعہ تین آپ بول رہے ہیں, لفظ ایک ہے اور معنی دو کر رہے ہیں. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ اصل میں تھا ثلاثۃن ثلاثۃن, دو دفعہ ثلاثۃن ثلاثۃن ثلاثۃن, تین تین. پھر اس ثلاثۃن ثلاثۃن دونوں سے ایک نئی صورت بنا لی ثلاثۃ, ایک ہی لفظ بنا لیا اور معنی اب بھی وہی ہے تین تین. تو معلوم ہوا ثلاثہ کس سے معدول ہے, کس سے پھیر کر بنایا گیا ہے؟ ثلاثۃن ثلاثۃن سے. اور دلیل موجود ہے یا دلیل موجود نہیں؟ دلیل موجود. کیا دلیل ہے؟ کہ ثلاثہ کا معنی ہے تین تین, یعنی دو معنی آ رہے ہیں, اور حالانکہ لفظ کے دو معنی نہیں ہوتے بلکہ ایک ہوتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح معلوم ہوا مثلثہ بھی اصل میں ثلاثۃن ثلاثۃن تھا, اور پھر اس ثلاثۃن ثلاثۃن سے پھیر کر کیا بنا دیا گیا؟ مثلث. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ عدل تحقیقی ہے. وہ اخرا, اچھا وہ اخر, یاد رکھیے یہ اس میں تفضیل ہے. آپ ذرا گردان پڑھیے بھائی, آپ نے گردان پڑھی ہے. وہ افعال التفضیل المذکر منہ, وافعل التفضیل المذکر منہ اضرب والجمع اضارب والمؤنث منہ ضرب ضربیات ضرب ضرب. یہ وہی دیکھو ضرب اخر, وہی وزن ہے یا نہیں بھائی؟ اس وقت بھائی تنوین نہیں آئے گی, غیر منصرف ہے اور رفع نہیں آ رہا اخر پر, کیونکہ یہ کاف جارہ کے تحت ہیں سارے. کسلاسا دیکھو کاف جارہ داخل ہے, تو یہ سارے مجرور ہیں. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو یہ زورب اخر وہی وزن ہے یا نہیں؟ اور وہ زورب یہ کون سا صیغہ ہے؟ والمؤنث منہ زربا زربیاتن, یہ اس کی زربا کی جمع آ گئی زربیاتن, اور زربن یہ بھی جمع ہے. یہ بھی کیا ہے؟ جمع. کس کی؟ زربا کی, زربا کی. تو یہ اس میں تبدیل ہوا. معلوم ہوا آخر آخر اس میں تبدیل, آخر اضرب افعل, اور اس کے اضرب کی مؤنث کیا؟ ضربا. تو آخر کی مؤنث کیا آئے گی؟ اخرا. کیا آئے گی؟ اخرا. اور اس اخرا کی جمع کیا آئے گی؟ اخر ضرب. گردان ذہن میں ہے کہ بھول گئے ہیں بھائی؟ اب وافعل التفضیل المذکر منہ اضرب, اور اسی کی پھر آگے مؤنث کیا ہے؟ ضربا, اور اسی ضربا کی جمع آخر میں کیا آ رہی؟ ضربن. ضربیاتن اس کو چھوڑ دیں, ضربن. تو معلوم ہوا اضرب کی مؤنث کیا؟ افعیوں کا افعلو, افعلو جو اس میں تفضیل ہے افعلو وزن, اس کی مؤنث کیا آتی ہے؟ فعلا, اور فعلا کی جمع کیا آتی ہے؟ فعل. کیا آتی ہے؟ فعل آتی ہے. دوبارہ دہرائیں اس کو بھائی. آخر اس میں تفضیل, اس کی جمع کیا آتی ہے؟ اس میں بلکہ یوں کہو افعل, افعل اس میں تفضیل, اس کی مؤنث کیا آتی ہے؟ فعلا, اور فعلا کی جمع کیا آتی ہے؟ فعل آتی ہے. کیا آتی ہے؟ فعل. فا پہ پیش عین پہ زبر پڑھو فعل فعل. اب یہاں معلوم ہوا یہ اخر اخر یہ جمع ہے, کس کی جمع؟ اب واپس چلیں پیچھے کی طرف, افعلو کی مؤنث تھی فعلا, فعلا کی جمع فعل. اب ہم فعل سے پیچھے کو جاتے ہیں, فعل جمع ہے کس کی؟ فعلا کی, اور فعلا مؤنث ہے کس کی؟ افعلو کی. تو یہاں بھی اسی طرح کرو, اخر اخر یہ جمع ہے کس کی؟ اخرا کی, اور اخرا مؤنث ہے کس کی؟ آخر کی. کس کی؟ آخر. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ معلوم ہو یہ اس میں تفضیل ہے. یہ کیا ہے؟
اس میں تفضیل ہے، اور اس میں تفضیل کے استعمال کے تین طریقے آپ نے پڑھے ہوں گے، ہدایت النح میں بھی آگے وہ بیان کریں گے. یاد رکھو یہ اس میں تفضیل ہے نا اضرب، یہ اس کے جو بھی صیغے ہیں ان کے استعمال کے تین طریقے ہیں، یا ان پر الف لام داخل کر کے استعمال کرتے ہیں. الاضرب، الاضرب ہمیشہ جب بھی استعمال ہوگا یا تو اس کے اوپر الف لام داخل ہوگا یا اس کے ساتھ من استعمال ہوگا. اضرب من، مثلا اضرب من زید، عمرو اضرب من زید، عمر جو ہے وہ زید سے زیادہ پٹائی کرنے والا ہے، تو اس میں تفضیل پر یا تو الف لام داخل کر کے استعمال کرتے ہیں یا اس کے ساتھ من آتا ہے یا اس کی اضافت ہوتی ہے. زید اضرب القومی، زید ان لوگوں میں سب سے زیادہ پٹائی کرنے والا ہے، زید اضرب القومی. تو یہ معلوم ہوا اس میں تفضیل کے استعمال کے کتنے طریقے؟ تین طریقے. نمبر ایک الف لام کے ساتھ، نمبر دو مین کے ساتھ، نمبر تین اضافت کے ساتھ کہ مضاف ہوگا، آگے مضاف الیہ آئے گا. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو تین طریقے ہیں، اور حالانکہ یہ اخر ان تینوں میں سے کسی کے ساتھ بھی استعمال نہیں، کسی کے ساتھ بھی استعمال نہیں. معلوم ہوا یہ ان تین طریقوں میں سے کسی سے پھیرا گیا ہے، تین طریقوں سے پھیرا. معلوم ہوا یہ اصل میں تھا الاخر، پھر اس کو اخر کر دیا گیا، تو پھیر دیا یا نہیں؟ الاخر کو کیا کر دیا؟ اخر کر دیا. یا یہ اصل میں تھا اخر من، پھر اس کو پھیر کر کیا بنا دیا؟ اخر بنا دیا، تو پھیر دیا یا نہیں؟ صورت بدل گئی یا نہیں؟ ساتھ مین تھا وہ ختم ہوا. اور تیسرا ہے اضافت، اس سے معدول نہیں مانتے، اضافت جو ہے اس کا یہاں اعتبار نہیں کرتے، تو اس سے یہ معدول نہیں مانا، اس سے معدول. سوال پیدا ہوتا ہے اضافت کا کیوں اعتبار یہاں نہیں کیا جاتا؟ آپ کہتے ہیں کہ یہ اخر معدول ہے، اخر من سے یا الاخر سے، اور اضافت والی صورت سے یہ معدول نہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ بھائی، وجہ یاد رکھیں کہ اضافت کے جو لوازم ہیں وہ غیر انصراف کے منافی ہیں. اضافت کے جو لوازم ہیں، اضافت کے ساتھ جو چیزیں لازم ہیں وہ غیر انصراف کے منافی ہیں. وہ ہوں تو غیر انصراف نہیں ہو سکتا، یعنی اضافت والی صورت ہو تو غیر انصراف نہیں آ سکتا، غیر انصراف ہو تو وہ اضافت والی صورت نہیں ہو سکتی. اس لیے کیونکہ اگر یہ اس کو معدول مانا جائے کس سے؟ اضافت سے، اضافت سے، اور پھر مضاف کو کیا کر لیا گیا؟ حذف کر لیا گیا. تو بھئی اگر مضاف کو حذف کیا جائے، اضافت کو ختم کیا جائے، تو اس کے عوض تین چیزوں میں سے ایک چیز لانا پڑے گی، یا تو اسی جیسی ایک اور اضافت لانا پڑے گی. اضرب القومی، اضرب القومی، آپ القوم کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو آگے ایک اور اضرب القوم لانا پڑے گا. اضرب، اضرب القومی، دیکھا آپ پہلے اضرب سے القوم کو حذف کیا، لیکن پھر کیا کرنا پڑا؟ ایک اور اضرب اور القوم کو آگے لانا، یعنی جو اضافت ختم کریں تو اسی جیسی اضافت ایک اور آگے لانا پڑے گی. یا اضافت کو ختم کریں تو لفظ پر تنوین آ جاتی ہے اس کے عوض میں، جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے، جیسے یاد رکھیے کلو کا لفظ ہمیشہ مضاف استعمال ہوتا ہے. کل کا معنی ہے سارا، کس چیز کا سارا؟ آگے مضاف الیہ چاہیے، آگے کیا چاہیے؟ مضاف الیہ چاہیے. مثلا آپ کہتے ہیں کلہم، وہ سارے کے سارے، تو کلو کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ مضاف الیہ چاہیے. تو اس مضاف الیہ کو اگر آپ حذف کرتے ہیں تو اس کے عوض پھر کلو پر تنوین آ جاتی ہے. اور مثلا آپ کہتے ہیں، مثلا کلام ہے جا انی کلہم، میرے پاس وہ سارے آئے، اب آپ ہم کو کیا کرتے ہیں؟ حذف کرتے ہیں، تو یوں کہیں گے جا انی کلن. دیکھا مضاف الیہ کو حذف کیا تو اس کے عوض کیا لے آئے؟ تنوین لے آئے. اور یا
مضاف الیہ کو حذف کیا جائے تو وہ لفظ مبنی بن جاتا ہے، جیسے آپ آگے چل کر پڑھیں گے قبلو اور بعدوں میں، قبلو اور بعدوں میں، کہ ان قبلو اور بعدو، قبلو کا معنی پہلے، بعدو کا معنی بعد میں، بھئی کس سے پہلے، کس کے بعد میں، ان کے لیے بھی ہمیشہ مضاف الیہ چاہیے، اور ان کے مضاف الیہ کو جب حذف کیا جائے تو اور وہ نیت میں مراد ہو تو یہ پھر مبنی علی الضم ہوتے ہیں. مثلا میں کہنا چاہتا تھا جاءنی زید قبل عمر، آیا میرے پاس زید قبل عمر، عمر سے پہلے، اب میں عمر کو حذف کرتا ہوں تو یوں کہوں گا جاءنی زید قبل، جاءنی زید قبل، تو دیکھا قبل اب مبنی بن گیا، معرب نہیں، معرب ہوتا تو قبل دیکھو تنوین آتی، تنوین نہیں آ رہی، معلوم ہوا یہ کیا بن چکا ہے، مبنی بن چکا ہے، مبنی بن چکا ہے. تو لہذا معلوم ہوا کہ اضافت کو ختم کریں تو تین چیزوں میں سے ایک چیز کرنا پڑے گی، یا تو اسی جیسی اضافت اور لانا پڑے گی، یا اس کے عوض تنوین لانا پڑے گی، یا بدلے میں وہ لفظ کیا بن جائے گا، مبنی بن جائے گا. اور یہ سب چیزیں، اور یہ چیزیں غیر انصراف کے منافی ہیں بھائی، کیونکہ اضافت کیا ہے، اضافت بھی غیر منصرف ہونے کے منافی ہے، کیونکہ اضافت کی صورت میں تو غیر منصرف پر بھی کسرہ آ جاتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور مبنی بن جائے گا ایک صورت میں، مبنی ہونا بھی غیر منصرف ہونے کے منافی ہے، کیونکہ غیر منصرف تو معرب ہوا کرتا ہے، تو ایک صورت میں کیا بن جاتا ہے، مبنی، اور ایک صورت میں اس پر تنوین آ جاتی ہے اور وہ بھی غیر انصراف کے منافی ہے، کیونکہ غیر منصرف تو پر تو تنوین نہیں آتی بھائی. تو لہذا اسی لیے انہوں نے کہا کہ یہ جو اخرو ہے یہ معدول ہے، یا تو اخرو من سے یا الاخرو سے، اضافت والی صورت سے معدول نہیں، کیونکہ اضافت والی صورت میں اضافت کے ساتھ جو چیزیں لازم ہیں، یعنی حذف اضافت کے ساتھ جو چیزیں لازم ہیں وہ غیر انصراف کے منافی ہیں بھائی، اس لیے اس سے معدول نہیں مانتے اور کہتے ہیں یہ باقی دو صورتوں میں سے کسی ایک سے معدول ہے بھائی. اتنے یہاں تین طریقے تھے نا اس میں تفضیل کے استعمال کے، تین طریقے معلوم ہوا، یہ ان تین میں سے پھیر کر یہ اخر بنا ہے، لیکن ان تین میں سے پھر اضافت کا اعتبار نہیں کرتے، باقی دو صورتوں میں سے کسی ایک سے پھیر کر یہ بنا ہے. معلوم ہوا یہ اخرو یا تو کیا تھا، الاخرو، یا یہ تھا اخرو من، اور اس سے معدول ہوا، پھیرا گیا اور یہ صورت بن گئی، اور یہی دلیل ہے، یہ دلیل ہے. بات یہ چل رہی تھی نا، میں نے آپ کو ذکر کیا تھا کہ ان میں عدل تحقیقی ہے. کیا ہے؟ عدل تحقیقی ہے، اور عدل کا معنی ہوتا ہے پھیرنا، اور عدل تحقیقی کس کو کہتے ہیں، جہاں پر پھیرنے کی کوئی دلیل بھی ہو، عدل کی کوئی دلیل بھی. اور دلیل کیا، یہی جو میں نے ابھی اتنی لمبی تقریر کی کہ اس میں تفضیل ہے، کیونکہ اخر جمع ہے کس کی، اخرا کی، اور اخرا مؤنث ہے کس کی، آخر کی، اور آخر کیا ہے، اس میں تفضیل، اور اس میں تفضیل کے استعمال کے کتنے طریقے، تین طریقے، یا الف لام کے ساتھ، یا مین کے ساتھ، یا اضافت، اور یہ ان میں سے کسی کے ساتھ بھی نہیں آیا، معلوم ہو یہ ان میں سے پھیر کر بنا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جب یہ پتہ چل گیا یہ اس میں تفضیل ہے، تو اس میں تفضیل کے تو یہی استعمال کے طریقے ہیں، ان کے بغیر ہم نے پورے کلام عرب کو چھان مارا، کہیں اس کے بغیر بھی ہمیں مل جائے نہیں، ہر جگہ جہاں بھی اس میں تفضیل آیا وہ انہی تین طریقوں کے ساتھ میں سے کسی ایک کے ساتھ استعمال ہوا ہوگا، یا اس پر الف لام ہوگا، یا اس کے ساتھ مین ہوگا، یا اس کے آگے مضاف الیہ آ رہا ہوگا. لیکن اخر میں ان تین میں سے کوئی بھی صورت نہیں ہے، معلوم ہوا یہ ہے تو اس میں تفضیل، تو یہ ان میں سے پھیر کر بنایا گیا ہے. تو دلیل آ گئی یا نہیں، کیا دلیل، کہ اس میں تفضیل، اور تین میں سے کسی بھی طریقے سے استعمال نہیں ہوا، معلوم ہو ان میں سے پھیر کر بنایا گیا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. وہ جمعہ، جمعہ، جمعہ یاد رکھیے، یہ جمع ہے جمع کی، جیم میم عین الف اور پھر حمزہ، جمع، تو جمعہ کس کی جمع، جمع کی، جمع کی، یہ یوں کہو یہ جمعہ فعل وزن ہے. کیا وزن ہے؟ فعل. اور فعل یہ جمع ہوتی ہے فعلا کی، یہ جمعہ جمع ہوتی ہے کس کی،
یہ فعل وزن جمع ہوتی ہے فعلا کی. ابھی میں نے آپ کو بتایا جمعہ کس کی جمع؟ جمعہ کی. کس کی جمعہ؟ جن پر زبر پڑنا ہے. تو جمعہ بروزن فعل, اور یہ جمع ہے کس کی؟ جمعہ یعنی فعلا, یعنی یوں کہو جمعہ فعلا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی کہ جمعہ یہ کس کی جمع؟ جمعہ کی جمعہ. اور یاد رکھیے جو جمعہ ہے نا جمعہ, یہ صیغہ دو طرح پر آتا ہے. یا تو یہ جو فعلا وزن ہوتا ہے یہ افعال الصفتی کی مؤنث بھی یہ آتی ہے, افعال الصفتی کی مؤنث بھی یہ صیغہ آتا ہے, اور اس میں محض بھی یہ آتا ہے یہ فعلا وزن. یہ فعلا وزن, فعلا وزن, یہ افعال الصفتی کی مؤنث بھی یہی آتی ہے, یہی وزن آتا ہے. جیسے احمر, احمر یہ افعال الصفتی ہے, اس کی مؤنث آتی ہے حمراء, حمراء. سمجھ میں آیا بھائی؟ میں حمزہ پر پیش پڑھ رہا ہوں تاکہ واضح آپ کو پتا چلے بھائی. تو احمر کی مؤنث کیا آتی ہے؟ حمراء. اور حمراء کی جمع آتی ہے حمرون, نیم ساکن ہے, ہا پر پیش ہے. احمر افعال الصفتی ہے اور اس کی مؤنث کیا آتی ہے؟ حمراء. اور حمراء کی جمع کیا آتی ہے؟ حمرون. اب افعال الصفتی آیا, چلو وہ بھی آپ کو بتا دوں. یاد رکھو افعال وزن اس میں تفضیل کے لیے بھی آتا ہے اور صفت کے لیے بھی یہ وزن آتا ہے, اس میں تفضیل کے لیے بھی یہ وزن آتا ہے اور صفت کے, صفت مشبہ کا بھی یہ وزن آتا ہے, صفت مشبہ کا. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں اضربو, کون سا وزن ہے؟ افعلو. اور یہ کون سا صیغہ ہے؟ اس میں تفضیل ہے. تو دیکھا اس میں تفضیل کا وزن بھی افعلو آتا ہے, اور صفت مشبہ کا بھی یہ وزن آتا ہے. جیسے کالے رنگ کو کیا کہتے ہیں؟ کالی چیز کو اسود. اسود کون سا وزن ہے؟ وہی افعال ہے. ازرب کا بھی وہی افعال وزن اور اسود کا بھی وہی وزن. اور ازرب کا کیا معنی تھا؟ زیادہ پٹائی کرنے والا, زیادہ مارنے والا. اور اسود کا کیا معنی؟ ہاں اس کا معنی زیادہ کالے کے نہیں کرنے, کیونکہ اس میں تفضیل نہیں ہے. زیادہ پٹائی کرنے والا, یہ زیادہ والا معنی کیوں آ رہا تھا؟ کیونکہ اس میں تفضیل تھا. لیکن اسود تو اس میں تفضیل نہیں, لہذا اس کا معنی صرف کریں گے کالا, یا یوں کہیں سیاہ. اسی طرح ابیض, یہ بھی صفت مشبہ ہے, اس میں تفضیل نہیں. تو ابیض کا کیا معنی ہوگا؟ سفید. زیادہ سفید نہیں, کیونکہ اس میں تفضیل یہ نہیں ہے بھائی. معلوم ہوا افعال وزن صفت مشبہ میں بھی آتا ہے اور اس میں تفضیل کا بھی آتا ہے, اس میں تفضیل کا بھی. تو یہ جو صفت مشبہ آتا ہے افعال وزن پر, اس کی مؤنث کیا آتی ہے؟ فعلا. وہ صیغے ذہن میں رکھو. احمر کی مؤنث کیا؟ حمرا. اور حمرا کی جمع کیا؟ حمرون. حمرون. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. تفصیل کیا بیان کی؟ کہ افعال وزن اس میں تفضیل کے علاوہ اور کس کے لیے آتا ہے؟ صفت مشبہ کے لیے بھی آتا ہے, صفت مشبہ کے لیے بھی آتا ہے. معلوم ہوا صفت مشبہ کی جمع, صفت مشبہ کی مؤنث بھی فعلا وزن آتا ہے. صفت توجہ ہے سبق کی طرف, تھک تو نہیں گئے؟ بات آسان سی ہے, میں آپ کو چونکہ چاہتا ہوں اچھی طرح سمجھ جائیں, اس لیے بار بار تکرار کروا رہا ہوں. معلوم ہوا بات اس وقت ہم کر رہے ہیں جمعہ کی, اور یہ جمعہ جمع ہے جمعہ کی. کس کی؟ جمعہ. جمعہ کی. اور یہ جمعہ, جمعہ کون سا وزن ہے؟ فعلا. اور فعلا وزن افعال الصفتی کی مؤنث میں بھی آتا ہے. افعال الصفتی کی مؤنث کیا آتی ہے؟ کیا وزن آتا ہے؟ فعلا. احمر کی مؤنث کیا آئی تھی؟
معلوم ہے جی افعل صفتی کی مؤنث میں بھی یہ وزن ہوتا ہے، اس کا یہ وزن ہوتا ہے، اور نیز یہ اس میں محض کے طور پر بھی عربی میں آتا ہے، جیسے صحرا، صحرا جانتے ہو، یعنی اردو میں بھی صحرا کہتے ہیں، تو عربی میں کیا لفظ ہے؟ صحرا، الف اور حمزہ ہے آخر میں، صحرا. اور صحرا یہ کوئی صفت نہیں ہے، یہ تو وہ ریت جہاں ہر طرف ریت ہی ریت، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس جگہ کو صحرا کہتے ہیں. بھائی سمجھ میں آئی بات؟ تو یہ صفت نہیں ہے، یہ اس میں محض ہے، صرف ایک اسم ہے، ایک چیز کا نام ہے. تو معلوم ہوا فعلا وزن اس میں محض بھی آتا ہے اور افعال صفتی کی مؤنث بھی آتا ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھو جمعہ، یہ بات جمعہ کے اندر طے ہے کہ یہ جمع ہے جمعہ کی، کس کی؟ جمعہ. اور جمعہ وزن ہے فعلا، اور یہ فعلا دو طرح پر آتا ہے کلام عرب میں. کبھی فعلا کا کیا ہوتا ہے؟ افعال صفتی کے مؤنث، اور کبھی یہ اس میں محض ہوتا ہے. کبھی یہ افعال صفتی کی مؤنث ہوتا ہے اور کبھی اس میں محض ہوتا ہے. تو اگر تو دونوں احتمال ہم اس میں کر کے دیکھ لیتے ہیں. اگر یہ افعال صفتی کی مؤنث مانا جائے، اس کو کیا مانے؟ افعال صفتی یعنی اس صفت مشبہ کی مؤنث اگر اس کو مانے، تو پھر اس کے کس کی بات کر رہا ہوں؟ جمعہ کی. اگر اس کو کیا مان لیں؟ صفت مشبہ کی مؤنث، یعنی افعال صفتی کی مؤنث مان لیں، تو افعال صفتی کی مؤنث کی جمع آگے وہ فعل وزن آتی ہے، فعل نہیں آتی. وہ مثال ذہن میں رکھو، احمر کی مؤنث کیا؟ حمرا. احمر کی مؤنث حمرا، فعلا، اور یہ فعلا کیا ہے؟ افعال صفتی کی مؤنث ہے نا. احمر کیا ہے؟ افعال صفتی ہے. یہ جو افعال وزن آیا اور اس میں تفضیل نہیں ہے، صفت مشبہ ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ افعال صفتی. تو اس افعال صفتی کی مؤنث کیا آئی؟ احمر کی مؤنث کیا آئی؟ حمرا. اور حمرا کی آگے جمع کیا آتی ہے؟ حمرن. کیا وزن نکالو حمرن کا؟ فعلن. اور فعلن میں فا پر پیش ہے اور عین ساکن ہے یا متحرک ہے؟ عین ساکن ہے. معلوم ہوا وہ فعلا جو افعال صفتی کی مؤنث ہوتی ہے، وہ فعلا بھائی احمر، حمرا، حمرن، اس پہ نظر رکھو، اس میں سے حمرا فعلا وزن ہے، اور یہ کیا؟ افعال صفتی کی مؤنث. تو وہ فعلا جو افعال صفتی کی مؤنث ہوتی ہے، اس کی جمع فعلن آیا کرتی ہے، فعلن نہیں آتی. یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ وہ افعلا جو کس کی مؤنث ہو؟ صفت مشبہ ہے، افعال صفتی کی. افعال صفتی کی جو مؤنث فعلا ہو، اس کی جمع فعلن آتی ہے، فعلن نہیں آتی. اور حالانکہ یہ تو جمعہ ہے، جمعہ میم پہ زبر ہے درمیان میں، حالانکہ فعلن میں عین کیا ہے؟ ساکن. تو یہ فعل وزن تو نہیں، یہ تو فعل وزن ہے، فعل وزن ہے. اور اگر یہ جمعہ کو اس میں محض مانا جائے، کیا مانا جائے؟ ابھی ہم نے کیا مانا تھا؟ افعال صفتی کی مؤنث مانا تھا. اگر اس کو افعال صفتی کی مؤنث نہ مانے بلکہ ہم کہیں یہ اس میں محض ہے، یعنی صحرا کی طرح ہے، اور صحرا تو افعال صفتی کی مؤنث نہیں، تو اگر اس کو ہم مانیں کہ یہ اس میں محض ہے صحرا کی طرح، تو صحرا کی جمع تو صحراوات اور سہارا آتی ہے. کیا آتی ہے؟ صحراوات اور سہارا. صحراوات یعنی فعلاوات، یا سہارا یعنی فعالا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ جمعہ جو ہے، جمع ہے کس کی؟ جمعہ کی. اور اس جمعہ میں دو احتمال، یا تو یہ جمعہ افعال صفتی کی مؤنث ہے یا اس میں محض. اگر اس کو افعال صفتی کی مؤنث مانو، تو اس کی جمع کیا آنی چاہیے تھی؟ جمعن آنی چاہیے تھی، جمعہ نہیں، فعلن. اور اگر اس کو اس میں محض مانے، تو اس کی جمع سہارا اور سہراوات،
فعالا اور فعلا وا, تو اس کے مؤنث فعالا بناؤ ذرا اس کو, جمع اور صحراوات بناؤ ذرا اس کو جمعوات. تو اگر یہ بات تو طے ہے یہ کس کی مؤنث, یہ جمع کس کی جمع ہے, جمع کی, اور اگر وہ جمع کیا ہو افعلو صفتی کی مؤنث ہو تو یہ جمع نہیں ہونا چاہیے تھا, کیا ہونا چاہیے تھا, جمعن ہونا چاہیے تھا, اور یہ جمعن ہے نہیں, یہ تو جمعہ ہے. اور اگر اس یہ جمع ہے اس جمع کی جو کیا ہے اس میں محض ہے, تو اگر یہ اس میں محض کی جمع آئی ہے تو اس میں محض فعلا جو ہوتا ہے اس کی جمع تو فعلاوات یا فعالا آتی ہے, تو اس کو جمع نہیں ہونا چاہیے تھا, جمع یا جمعوات ہونا چاہیے تھا, کیا ہونا چاہیے تھا, یہی احتمال ہے نا, اور تو کوئی احتمال نہیں. اور مجھے آپ بتائیے یہ جمعن ہے, یہ جمع ہے, یہ جمعوات ہے, معلوم ہوا یہ ان میں سے کسی سے معدول ہو کر پھر معدول ہوا ہے, معدول اس کو پھیرا گیا ہے, معدول کیا گیا ہے, معلوم ہوا یہ اصل میں یا تو جمعن تھا پھر کیا بنا دیا نیا وزن جمعہ, اور یا یہ معلوم ہوا یہ جمعہ تھا اور پھر کیا بنا دیا جمعہ بنا دیا یہ جو اس وقت ہے, یا یہ اصل میں کیا تھا جمعوات تھا اور پھر اس کو کیا بنا دیا جمعہ بنا دیا جو اس وقت ہے, تو معلوم ہوا عدل ہے یا نہیں اس کے اندر, عدل ہے. خلاصہ کلام پھر سمجھ لو کہ جمعہ جو ہے جمعہ یہ غیر منصرف ہے, اس کے اندر ایک سبب وصفیت ہے, ایک سبب وصفیت ہے اور دوسرا سبب عدل ہے, اور عدل بھی عدل تحقیقی ہے, ہمارے پاس اس کی دلیل بھی موجود, دلیل اس کی یہ ہے کہ یہ جمعہ جو ہے جمع ہے جمعہ کی, اور جمعہ یا تو افعل صفتی کی یا تو یہ یوں کہ افعل صفتی کی مؤنث کو چھوڑو بس یوں کہ یہ صفت مشبہ ہے, چاہے مؤنث ہو ہے تو کیا صفت مشبہ, تو یہ جمعہ یا تو صفت مشبہ ہے یا اس میں محض, اگر اس کو صفت مشبہ مانتے ہو تو اس جمعہ کی جمع جمعہ نہیں آنی چاہیے تھی, کیا آنی چاہیے تھی جمعہ آنی چاہیے, اور اگر اس کو اس میں محض مانتے ہو تو پھر اس صورت میں اس کی جمع جمعہ نہیں آنی چاہیے بلکہ کیا آنی چاہیے جمعہ جیم پر زبر پڑھیں جمعہ یا جمعوات آنی چاہیے, اور نہ تو یہ جمعن ہے نہ یہ جمعہ ہے نہ یہ جمعوات ہے, معلوم ہو ان تین میں سے کسی سے پھیر کر اس کو بنایا گیا ہے, اگر صفت مشبہ ہے تو پھر معلوم ہوا اس کو جمعن سے پھیرا گیا ہے, اور اگر یہ اس میں محض ہے تو پھر کس سے پھیرا گیا ہے جمعہ یا جمعوات سے. دلیل آ گئی سمجھ میں یا نہیں بھائی, تو لہذا اس میں عدل تحقیقی ہے بھائی. اور درمیان میں نے ایک فائدہ بھی آپ کو ذکر کر دیا کہ افعل وزن جو ہے وہ اس میں تفضیل کے ساتھ ساتھ صفت مشبہ میں بھی آتا ہے, اور اس کو افعل صفتی کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں افعل صفتی کہتے ہیں, جیسے ابیض اسود وغیرہ بھائی, تو کہتے ہیں ویجتمع مع العلمیت کا عمر و ظفر و مع الوصف کا ثلاث و مثلث و اخر و جمعہ, اور یہ عدل جمع ہو جاتا ہے عالمیت کے ساتھ بھی, جیسے کہ عمر اور ظفر میں, کہ اس میں کس میں ساتھ جمع ہے عمر میں دو سبب, ایک کیا عالمیت اور ایک عدل, اور ظفر میں بھی دو سبب, ایک عالمیت اور ایک عدل, اور وصف کے ساتھ بھی یہ جمع ہو جاتا ہے جیسے ثلاثہ و مثلثہ, ثلاثہ میں ایک سبب کیا عدل اور ایک سبب وصف ہے, مثل یہ بات چل رہی ہے نا, وہ معل وصف, یہ سب وصف کی مثالیں, ان سب میں ثلاثہ مثلثہ اخرا جمعہ, ان سب میں ایک سبب وصف ہے اور دوسرا سبب ان سب میں کیا ہے عدل ہے. بات اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی, اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی, ثلاثہ مثلثہ میں کیا دلیل ہے ہمارے پاس کیا عدل ہوا ہے, یہ اصل میں کیا دلیل ہے کہ اصل میں ثلاثتن ثلاثتن,
ایک معنی ہاں لفظ کا ایک معنی ہوتا ہے اور اس کے کتنے معنی ہم کر رہے ہیں دو دو معلوم ہوا یہ پہلے لفظ بھی دو ہی تھے سلاستن سلاستن سے پھر پھیر کر کیا بنا لیا ایک لفظ بنا لیا گیا اسی طرح مسلسہ بھی اصل میں کیا تھا سلاستن سلاستن تھا بھائی اچھا اخر اخر میں ہمارے پاس کیا دلیل ہے کہ یہ یہاں عدل ہوا ہے جس میں تفضیل ہے اس میں تفضیل ہے اس کی مؤنث کی جمع ہے اور اس میں تفضیل کے استعمال کے کتنے طریقے ہیں تین طریقے ان تین میں سے یہ کوئی بھی نہیں یہاں پر معلوم ہوا یہ ان میں سے پھیر کر بنایا گیا ہے عدل ہوا ہے اور ان تین میں سے پھر میں نے بتایا صرف الف لام والی صورت اور مین والی صورت اس پہ ان میں سے کسی ایک سے پھیرا گیا ہے اضافت کا اعتبار نہیں کرتے کہ اس سے پھیرا گیا کیونکہ اضافت خود کیا ہے غیر انصراف کے منافی ہے اضافت کی وجہ سے غیر منصرف بھی کس کے حکم میں ہو جاتا ہے منصرف کے حکم میں ہو جاتا ہے اس لیے اس کا اعتبار نہیں اور جمعہ اس کے اندر کیا دلیل ہے ہمارے پاس کیا عدل ہوا ہے کیونکہ یہ جمعہ جمع ہے جمعہ کی اور جمعہ یا افعل یا تو یہ صفت مشبہ ہے یا پھر یہ اس میں محض اگر یہ صفت مشبہ ہے تو پھر اس کی جمع اس جمعہ کی جمع جمعہ نہیں آتی بلکہ کیا آتی ہے جمعون آتی ہے اور اگر یہ اس میں محض ہے تو پھر اس کو کیا ہونا چاہیے تھا جمعہ یا جمعہ بات ہونا چاہیے تھا اور ان میں سے کوئی بھی نہیں معلوم ہوا یہ ان میں سے کسی ایک سے پھیر کر جمعہ بنایا گیا ہے اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی چلیے بس بہذا هو المرام اللہ اعلم حقیقت الکلام